Assalamu alaikum dear students, in this video we will discuss international relations CSS past paper 2024. So with the evolving situation in Afghanistan, how does China engage with Pakistan to ensure stability in the region, and what are the shared strategic and interest and potential divergence between the two countries in the context of post withdrawal Afghanistan? جو چین اور پاکستان ہیں ان میں افغانستان سے امریکی جو انخلا ہے اس کے بعد استحکام کو یقینی بنانا 2021 میں افغانستان سے امریکی انخلا کے بعد چین اور پاکستان دونوں اس خطے کو مستقبل میں تشکیل دینے میں فعال رہے تھے تو ان کی جو شراکت داری کا مقصد تھا وہ خاص طور پر افغانستان کے قریب ہونے کی وجہ سے خطے میں استحکام کو یقینی بنانا تھا تو اس میں ہم دیکھیں گے شیئرڈ اسٹریٹجک انٹرسٹ یعنی ریجنل اسٹیبلٹی چین اور پاکستان دونوں افغانستان میں استحکام کو اپنے اولین ترجیح دیتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ تشدد افراد تفریح ان کی سرحد تک نہ پہنچے اور پاکستان کے افغانستان کے ساتھ لمبی سرحد ہے تو جبکہ چین کو اپنے صوبے سے ہنگکانگ کے بارے میں تشویش ہے جو افغانستان کے قریب ہے تو کمبیٹنگ ٹیررزم دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہے دونوں ممالک یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان دہشت گرد تنظیموں جیسے داعش ہے اور یا ان کے گروپ کا ان کا مرکز نہ بنے جو چین اور پاکستان کے مفادات کا نشانہ بناتے ہیں جیسے ایسٹ ترکستان ہے اسلامک موومنٹ اور تحریک طالبان پاکستان ہے تو اکنامک اینڈ ٹریڈ بینیفٹس تو چائنا کا بڑا منصوبہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے جس میں چین جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ راہداری شامل ہے افغانستان میں استحکام سے جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے اور اس طرح سے ایک پرامن خطہ جو ہے وہ نئے تجارتی راستے بناتا ہے وسطی ایشیا جنوب ایشیا کے درمیان جو ہے اقتصادی روابط کو بہتر بنانے میں مدد کرتا ہے سو چائنا اپروچ ان افغانستان ڈپلومیٹک انگیجمنٹ چائنا جو ہے اس کا جو یعنی کہ سفارتی تعلقات ہیں افغانستان میں چین کا کردار ہے چین نے طالبان کے ساتھ جو ہے وہ رابطے برقرار رکھے ہیں جو افغانستان کی حکومت ہے اور انہیں ایک جامع حکومت بنانے اور اعتدال پسندانہ جو اپنانے کی تلقین کرتے ہیں سو انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ ہے انفراسٹرکچر سرمایہ کاری جو ہے چین افغانستان میں انفراسٹرکچر منصوبوں خاص طور پر کانکنی اور توانائی کے شعبوں میں جو ہے سرمایہ کاری کے وہاں کی تلاش کر رہا ہے اور وہاں کے صورتحال کو کہ وہاں کے صورتحال جو ہے وہ مستحکم ہو جائے اس کے علاوہ سیکیورٹی کے کنسرن ہے یعنی چین کو اس بات کے اوپر گہری تشویش ہے کہ جو عسکریت پسند گروپ ہیں ان کا عروج سینکیانگ میں علیحدگی پسند تحریکوں کو متحرک کر سکتا ہے تو پاکستان رول ان افغانستان کلوز ٹائز وتھ طالبان افغانستان میں جو پاکستان کا کردار ہے طالبان کے ساتھ پاکستان کے قریبی تعلقات ہیں اور پاکستان کا طالبان کے ساتھ تاریخی تعلق ہے اس نے چین سمیت دیگر ممالک کے ساتھ طالبان کی بات چیت میں اہم کردار ادا کیا ہے دین مینیجنگ بارڈر سیکیورٹی سرحدی سیکیورٹی کو منظم کرنا پاکستان اپنے سیکیورٹی سرحدوں کو محفوظ بنانے کے اوپر توجہ دے رہا ہے تو تاکہ مہاجرین اور عسکریت پسندوں کی نقل حمل ہے اس کو روکا جا سکے ان کے موومنٹ کو روکا جا سکے دین اکانومک اینڈ ٹریڈ پراسپیکٹس ہیں تو چائنا کی طرح جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ اپنی چائنا کی طرح پاکستان بھی استحکام کی امید رکھتا ہے تاکہ تجارتی روابط میں بہتری اور اسی پیٹ سے متعلق منصوبوں سے فائدہ اٹھایا جا سکے جو افغانستان تک پھیلے ہوئے ہیں دین پوٹینشیل ڈائیورجنس بٹوین چائنا اینڈ پاکستان ہینڈلنگ آف دا طالبان تو طالبان کے ساتھ جو ہے پاکستان کے تعلقات قریبی ہیں لیکن چین جو ہے وہ محتاط رہتا ہے بیجنگ چاہتا ہے کہ طالبان دہشت گردی کے خلاف مضبوط موقف اختیار کریں اور ای ٹی آئی ایم جیسے گروپ کے خلاف اگر طالبان ان عسکریت پسندوں پر قابو پانے میں ناکام رہے ہیں تو چین اور پاکستان کے تعلقات کے اندر تناؤ پیدا کر سکتا ہے دین اکانومک پرائیورٹیز ہیں یعنی دونوں ممالک افغانستان میں استحکام کو اقتصادی وجوہات کی بنا پر ترجیح دیتے ہیں لیکن چین اس خطے میں سرمایہ کاری جیسے افغانستان کی ترقی پر اثر انداز ہونے کے حوالے سے دونوں ممالک میں جو مسافت اس کے درمیان پیدا ہو سکتی ہے سو افغانستان سے جو امریکی انخلا ہے اس کے بعد چین اور پاکستان کے مشترکہ مقاصد میں استحکام کو یقینی بنانا اور دہشت گردی کو روکنا ہے اقتصادی مواقع حاصل کرنا اس کے اندر شامل ہے سو اقتصادی جو طالبان کے اقدامات کو سنبھالنا اقتصادی مفادات کے اندر جو توازن قائم رکھنے میں دونوں ممالک کے درمیان چیلنجز پیدا ہو سکتے ہیں تو اس پر دیز پوٹینشیل ڈائیورجنس بوتھ نیشنز انڈرسٹینڈ دی امپورٹنس آف کوآپریٹنگ ٹو مینٹین ریجنل پیس اینڈ اسٹیبلٹی سو اس طرح سے جو ہے دونوں ممالک کے درمیان چیلنجز پیدا ہو سکتے ہیں اس کے باوجود کہ دونوں ممالک خطے میں امن استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے تعاون کو اہمیت سے یعنی کہ اہمیت دیتے ہیں سو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے انڈر پریزیڈنٹ پوٹن رشین فورن پالیسی ہیز ایکسپیرینس دا ریوائول رشیا از بیک آن دا ورلڈ اسٹیج اینڈ پروجیکٹنگ اٹس پاور تھرو اکانومک اینڈ لیس پولیٹیکل ملٹری مینز کامنٹ صدر پوٹن کے دور میں روس کی خارجہ پالیسی میں یعنی کہ کون سے اسپیکٹس دیکھا گئے ہیں روس عالمی سطح کے اوپر دوبارہ ابھر رہا ہے اور اپنی طاقت کا اظہار اقتصادی اور سیاسی عسکری ذرائع سے ہٹ کر کر رہا ہے اس پر تبصرہ کرنا ہے اور صدر پوٹن کے تحت روس کی خارجہ پالیسی کے جو یعنی کہ اس کے اندر یعنی کہ ریوائول تھے تو جو صدر ولادیمیر پوٹن ہیں ان کے دور میں روس دوبارہ عالمی سطح کے اوپر ایک اہم پلیئر کے طور پر بنا ہے
تو یہ جو ریوائیول ہے یہ مختلف طریقوں سے ہوا ہے جس میں صرف اصلی طاقت کے استعمال نہیں ہے بلکہ اقتصادی صفات ذرائع کا بھی استعمال شامل ہے سو اکنامک انفلوئنس ہے انرجی از اے پاور ٹول یعنی اقتصادی اثر رسوخ جو توانائی بطور طاقت کا آلہ ہے روس دنیا میں تیل اور قدرتی گیس پیدا کرنے والے سب سے بڑے جو ہے ممالک میں سے ایک ہے اور پیوٹن کے دور میں روس نے اپنی توانائی کے جو ہے بڑے وسائل کا استعمال کرتے ہوئے یورپ اور ایشیا اور باقی خطوں کے ساتھ مضبوط اقتصادی جو ہے تعلقات قائم کیے ہیں مثال کے طور پر جرمنی جیسے ممالک میں روس گیس پر بہت زیادہ انحصار کرتے ہیں جو روس کو بین الاقوامی مذاکرات کے میں فائدہ بھی دیتا ہے سو ایکسپینڈنگ ٹریڈ ریلیشنز رشیا جو ہے دنیا بھر میں مختلف ممالک کے ساتھ اپنے تجارتی تعلقات کو بڑھا رہا ہے ایشیا افریقہ اور اس کے ساتھ ساتھ لاطینی امریکہ جو ہے وہ ابھرتی ہوئی معیشتوں کے ساتھ شامل ہو کر روسی مغربی مارکیٹس کے اوپر انحصار کام کر کے عالمی انفلوئنس کو مضبوط کر رہا ہے دین ڈپلومیٹک انگیجمنٹ اسٹریٹجک پارٹنرشپ تو جو پیوٹن کے تحت روس نے چین بھارت اور ایران جیسے ممالک کے ساتھ قریبی اتحاد بنائے ہیں یہ شراکت داریاں روس کو مغربی اثرات کا مقابلہ کرنے میں مدد دیتی ہیں خاص طور پر دفاع تجارت اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں دین انفلوئنس ان انٹرنیشنل آرگنائزیشن روس اقوام متحدہ کی جو سلامتی کونسل ہے اس میں بی آر آئی سی ایس یو این سی ہے شنگائی تعاون تنظیم ہے اس طرح کے جو اہم عالمی فورمز کا فعال رکن ہے یہ پلیٹ فارم روس کو عالمی پالیسیوں کو تشکیل دینے میں مدد دیتے ہیں خاص طور پر ان معاملات میں جہاں وہ مغربی طاقتوں کو ان کی مخالفت کرتا ہے دین لمیٹڈ ملٹری انگیجمنٹ یوز آف دا ملٹری پاور ود کوشن تو رشیا جو ہے اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے علاوہ جو محتاط عسکری طاقت کا استعمال کرتا ہے جن روس اپنی عسکری طاقت کے لیے جو ہے وہ پہچانا جاتا ہے سو 2014 میں کریمیا کا الحاق شام کے تنازع میں اس کی مداخلت کی اس کی مثالیں ہیں سو دیز ایکشن آر پارٹ آف دا براڈر اسٹریٹجی ٹو پروٹیکٹ رشین انٹرسٹ وداؤٹ ڈائریکٹ لارج اسکیل ملٹری کنفرنٹیشن تو یہ اقدامات روسی مفادات کی حفاظت کرنے کے بڑی سطح کے اوپر حکمت عملی کا حصہ ہیں جس میں براہ راست بڑی فوجی جنگوں سے گریز کرنا ہے دین ہائبرڈ وارفیئر اینڈ سائبر ٹیکٹکس ہیں تو روایتی جنگ کے بجائے ٹریڈیشنل وارفیئر کے بجائے روس نے سائبر حکمت عملی سیاسی مداخلت کو زیادہ استعمال کیا ہے تو اس طریقے سے روس بغیر براہ راست فوجی تصادم کے اپنی طاقت کا جو ہے وہ اظہار کر سکتا ہے دین سافٹ پاور اسٹریٹجیز کلچرل ڈپلومیسی تو روس نے جو ہے اپنی ثقافتی زبان اور تاریخ کو فروغ دینے کے لیے سرمایہ کاری کی ہے جیسا کہ رشین لینگویج ہے روس زبان کا میڈیا ہے ثقافتی تبادلے ہیں بین الاقوامی بیرون ملک تعلیم پروگراموں کے ذریعے تو یہ اقدامات جو ہیں وہ روس کے جو مثبت تصویر ہے اس کو بنانے میں اس کے نرم طاقت کے اثر اور رسوخ کو مضبوط بنانے میں بھی مدد دیتے ہیں اور میڈیا کا جو اگر ہم انفلوئنس دیکھیں تو پاکستان کے جب زیر یعنی کہ جب سرپرستی جو میڈیا چینلز ہیں تو اس جس طرح سے رشیا ٹوڈے ہے آر ٹی اور پنکتی کو دنیا بھر میں عوامی رائے کے پرس انداز کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے سو یہ چینلز روسی نقطہ نظر کو پیش کرتے ہیں اور خاص طور پر یورپ لاطینی امریکہ جیسے خطوں میں مغربی بیانیہ کو بھی چیلنج کرتے ہیں سو جو صدر پیوٹن کے تحت روس نے اقتصادی حکمت عملی اور سفارتی کوششوں اور محدود عسکری مداخلت کے امتزاج کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے عالمی سطح کے اوپر دوبارہ اپنی موجودگی کو مضبوط کیا ہے سو بائی ریلائنگ اور انرجی ڈومینینس اسٹریٹجک پارٹنرشپ اینڈ سافٹ پاور رشیا سیکس ٹو ری شیپ اٹس رول ان گلوبل افیئرز وائل اوائڈنگ ڈائریکٹ لارج اسکیل کنفلکٹس دس اپروچ ہیز الاؤڈ رشیا ٹو مینٹین اینڈ ایکسپینڈ اٹس انفلوئنس ان انکریزنگ دی ملٹی پولر ورلڈ تو صدر پیوٹن کے تحت جو ہے روس نے اقتصادی حکمت عملی سفارتی کوششوں کے اندر جو ہے وہ مداخلت کی ہے اور توانائی کے طاقت اور تجدید شراکت داریوں اور طاقت کے ذریعے روس عالمی معاملات میں اپنا کردار دوبارہ ترتیب دینے کی کوشش کر رہا ہے تو بڑے پیمانے کے اوپر جنگ اسے گریز کر رہا ہے اس طریقے نے روس کو ایک یعنی کہ ملٹی پولرٹی دنیا کے اندر اپنا انفلوئنس برقرار رکھنے میں اور بڑھانے کا موقع دیا ہے نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے ریسنٹ ریلیشن شپ بٹوین دا یو ایس اینڈ چائنا سیمز ٹو بی پری ٹو تھیوسی ڈائڈز ٹریپ ان کین امریکا اینڈ چائنا اس کے بیچ اینالائز اٹ کیپنگ ان ویو دا ریسنٹ ٹرینڈز ان انٹرنیشنل پولیٹکس سو یو ایس چائنا ریلیشن ان تھیوسی ڈائڈز ٹریپ تو حالیہ دنوں میں امریکہ اور چائنا کے تعلقات تھیوسی ڈائڈز ٹریپ کا شکار ہوتے نظر آتے ہیں کیا امریکہ اور چین اس سے بچ سکتے ہیں حالیہ بین الاقوامی سیاسی رجحانات کے مد نظر رکھتے ہوئے اس کا تجزیہ کرنا ہے تو امریکہ اور چین کے درمیان حالیہ دنوں میں جو بڑھتی ہوئی کشیدگی اس کو دیکھتے ہوئے یہ خدشہ پیدا ہو رہا ہے کہ دونوں ممالک جو ہے وہ تھوڑے سے ڈائٹ ٹریپ کا شکار ہو رہے ہیں یہ صورتحال جو ہے وہ اس وقت پیش آتی ہے جب ایک ابھرتی ہوئی طاقت جن چین ایک موجودہ طاقت امریکہ کو جو ہے وہ چیلنج کرتا ہے تو اس میں جو ہے ہم دیکھیں گے کہ سیاسی رجحانات کیا رہے اور امریکہ اور چین اس سے ٹریپ سے بچ سکتے ہیں یا نہیں تو انڈرسٹینڈنگ دا تھوڑے سے ڈائٹ ٹریپ تو یہ جو ٹریپ ہے یہ ایسی یعنی کہ اصطلاح ہے
جو قدیم یونانی یعنی مورخ تھوسیڈائیڈ سے لی گئی ہے اور جس نے ایتھنز اور اسپارٹا کے درمیان جنگ کے بارے میں لکھا تھا. تو ان کا جو ان کا یعنی کہ یہ ماننا تھا کہ جب ایک بھرت ہوئی طاقت جو ہے وہ ایک قائم شدہ طاقت کو چیلنج کرتی ہے تو جنگ کا خطرہ بڑھ جاتا ہے. اور آج کی تنازع میں چین کا تیزی سے عروج امریکہ کے لیے چیلنج ہے جس کی وجہ سے دونوں طاقتوں کے درمیان تصادم کا جو خدشہ بھی پیدا ہو رہا ہے. دین ریسنٹ ٹینشن بٹوین یو ایس اینڈ چائنا ٹریڈ وارز اینڈ اکنامک رائیولری. تو ریسنٹ ایئرز میں امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی جنگیں ہوئیں اور جس میں دونوں نے ایک دوسرے کی مصنوعات کے اوپر ٹیرف ادا کیے. یہ اقتصادی مقابلہ عالمی سطح کے اوپر انفلوئنس کے لیے وسیع تر مقابلے کو ریفلیکٹ کرتے ہیں خاص طور پر ٹیکنالوجی اور تجارت کے شعبے میں. دین ملٹری کمپٹیشن یعنی دونوں ممالک نے ایشیا پیسفک خطے میں اپنی عسکری موجودگی کو بڑھا دیا ہے. تو یو ایس اے اسٹرینتھن الائنسز وتھ کنٹریز لائک جاپان اینڈ آسٹریلیا وائل چائنا از ایکسپینڈنگ انفلوئنس ان دی ساؤتھ چائنا سی. تو اس کے علاوہ جو اقتصادی جو مقابلہ ہے وہ عالمی سطح کے اوپر فوج کو بھی ظاہر کرتا ہے. اور امریکہ نے جاپان اور آسٹریلیا جیسے ممالک کے ساتھ اپنے اتحاد کو مضبوط کیا جبکہ چین جو ہے جنوبی بیریا چین میں اپنا انفلوئنس جو ہے وہ بڑھا رہا ہے. دین ٹیکنالوجیکل کمپٹیشن. تو امریکہ اور چین کے درمیان 5G مصنوعی صنعت ذہانت اے آئی سیمی کنڈکٹر جیسے شعبوں میں شدید مقابلہ ہے. دونوں ممالک ٹیکنالوجی میں قیادت کے مستقبل عالمی طاقت کے لیے اہم سمجھتے ہیں. دین کین دا یو ایس اینڈ چائنا اوائڈ دا ٹیپ. کیا امریکہ اور چائنا اس ٹیپ سے بچ سکتے ہیں؟ ڈپلومیٹک انگیجمنٹ. تنازعات کے باوجود دونوں ممالک نے سفارتی بات چیت جاری رکھی ہے. تو ہائی لیول میٹنگز ہوتی ہیں موسمیاتی تبدیلی اور تجارت جیسے مسائل کے اوپر اور مذاکرات مثبت اشارے ہیں. تو سفارتی چیلنجز تنازعات کو سنبھالنے اور ان کے بڑھنے سے روکنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. دین اکانومک انٹر ڈیپینڈنس. امریکہ اور چائنا جو ہے وہ معاشی طور پر ایک دوسرے کے اوپر بہت زیادہ انحصار کرتے ہیں. دونوں ممالک تجارت اور سرمایہ کاری کے لیے ایک دوسرے کے اوپر انحصار کرتے ہیں. تو جو انسان انحصار جو ہے وہ دونوں معیشتوں کے لیے جنگ کو جو ہے وہ بہت زیادہ مہنگا بنا دیتا ہے جس سے دونوں ممالک کے بڑے تصادم سے بچنے کو کی ترغیب ملتی ہے. سو گلوبل کوآپریشن. امریکہ اور چائنا اب بھی موسمیاتی تبدیلی جوہری عدم پھیلاؤ عالمی سیاح جیسے عالمی مسائل کے اوپر تعاون کرتے ہیں. تو ورکنگ ٹوگیدر ان کامن چیلنجز کین ہیلپ ریڈیوس ٹینشن اینڈ فوسٹر بیٹر ریلیشنز. تو مشترکہ جو چیلنجز ہیں ان کے اوپر مل کر کام کرنا کشیدگی کو کام کرنے اور بہتر تعلقات قائم کرنے میں مدد دے سکتا ہے. دین چیلنجز ٹو اسکیپنگ دا ٹریپ نیشنلزم اینڈ ڈومیسٹک پالیٹکس. تو اس طرح سے جو بہت یعنی کہ نیشنز ہیں بہت دونوں ممالک میں قومی پرستی کا جو جذبہ ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہے جو رہنماؤں کو سخت موقع اختیار کرنے پر مجبور کر سکتا ہے. اور جو ڈومیسٹک پریشر ہے وہ دونوں ممالک میں تائیوان تجارت اور سیکورٹی جیسے اہم مسائل کے اوپر سمجھوتا کرنا مشکل بنا سکتا ہے. تو مس ٹرسٹ اسٹریٹجک اینڈ کمپٹیشن. تو امریکہ اور چائنا کے درمیان عسکری ارادوں اور سائبر سیکیورٹی جیسے معاملات کے اوپر جو ہے گہری بد اعتمادی ہے. تو یہ جو اسٹریٹجک کمپٹیشن ہے وہ غلط فہمیوں یا حادثاتی تصادم کا وجہ بن سکتا ہے جس کی سے ٹریپ سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے. تو امریکہ اور چائنا کے درمیان ایسی شدید کشیدگیاں موجود ہیں جو تھیوسیڈائڈ ٹریپ سے یعنی کہ ملتی ہیں. تاہم جو براہ راست جو اس کے اندر یعنی کہ تصادم ہے اور اس کے علاوہ جو اس کے اندر یعنی کہ اقتصادی انحصار ہے یا قومی پرستی ہے کرپشن ہے اسٹریٹجک مقابلہ ہے تو یہ جو ہے وہ بڑی رکاوٹیں ہیں. سو ٹو اسکیپ دا ٹریپ بوتھ کنٹریز ول نیڈ ٹو مینیج دیئر رائیولری کیئرفلی اینڈ سیک کامن گراؤنڈ ان انٹرنیشنل پولیٹکس. اور اس ٹریپ سے بچنے کے لیے دونوں ممالک اپنے جو ہے رقابت کو احتیاط سے سنبھالنے اور بین الاقوامی سیاست جو ہے وہ مشترکہ بنیاد تلاش کرنے کی ضرورت ہوگی. سو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے گرام ایلیسن ہیز ڈیوائز ڈفرنٹ ماڈل فار میکنگ چوائسز ان فارن پالیسی ڈیسیجنز. کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ دا ریشنل الیکٹرل ماڈل اینڈ دا بیوروکریٹک پالیٹکس ماڈل ٹو الیلسٹریٹ دا فارن پالیسی ڈیسیجنز. وچ ماڈل بیٹر ایکسپلین پاکستان ڈیسیجنز 2015 ٹو ڈیکلائن سعودی عربیہ کال فار آرمڈ سپورٹ ان دا یمن وار. تو جو گرام ایلیسن ہے انہوں نے خارجہ پالیسی کے جو فیصلے کرنے کے لیے مختلف ماڈل تیار کیے ہیں اور ریشنل ایکٹرز ماڈل اور بیوروکریٹک پولیٹکس ماڈل کا موازنہ کریں اور وضاحت کریں کہ کون سے ماڈل پاکستان کے 2015 کے فیصلے کو بہتر طور پر بیان کرتا ہے اور جب اس نے سعودی عرب کی یمن جنگ میں عسکری مدد کی درخواست کو مسترد کیا. سو گرام ایلیجن کے خارجہ پالیسی فیصلے کرنے کے ماڈل جو اگر ہم دیکھیں تو گرام ایلیجن نے حکومتوں کے خارجہ پالیسی فیصلے کرنے کے عمل کو سمجھنے کے لیے مختلف ماڈل پیش کیے. ان میں سے دو اہم جو ماڈلز ہیں وہ ریشنل ایکٹر ماڈل ہے اور دوسرا جو ہے وہ بیوروکریٹک پالیٹکس ماڈل ہے. تو یہ ماڈل اس بات کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں کہ خارجہ پالیسی کے فیصلے کس طرح کیے جاتے ہیں. دین ریشنل ایکٹر ماڈل ہے اس کے کی فیچرز اگر ہم دیکھیں یعنی کہ جو اس ماڈل میں ملک کو ایک متحد اور منصف کی قوت کے طور پر دیکھا جاتا ہے. فیصلے جو ہیں وہ طور پر یعنی کہ اس کے اندر
رہنمائی کرتے ہیں جو تمام دستیاب آپریشن کو غور سے دیکھتے ہیں. تو گول اورینٹیڈ فیصلہ ساز جو ہیں وہ قوم مفاد کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس طرح سے جو اس کے اندر کیلکولیشنز ہیں, لوجیکل کیلکولیشنز, ان کی بنیاد کے اوپر سب سے مؤثر آپشن کا انتخاب کرتے ہیں. اور کاسٹ بینیفٹ انالیسز ہے, فیصلے سے پہلے تمام آپریشن کے اخراجات اور فائدے کا موازنہ کیا جاتا ہے. دین اپلیکیشنز ان فورن پالیسی ریشنل ایکٹر ماڈلز یہ فرض کرتا ہے, سپوز کرتا ہے کہ حکومتیں جو ہیں وہ فرد کی طرح عقلی طور پر عمل کرتی ہیں, ایسے اقدامات کا انتخاب کرتی ہیں جو ان کے طویل مدتی اسٹریٹجی مقاصد کو پورا کرتے ہیں. یہ ماڈل اکثر بحرانوں جو آواز قیادت والے فیصلوں کی وضاحت کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. تو اپلیکیشنز ان فورن پالیسی, یعنی کہ ہم نے دیکھا خارجہ پالیسی کے اندر جو اطلاق ہے, اور نیکسٹ ہم بیوروکریٹک پولیٹکس ماڈل کو دیکھیں گے اور اس کے کی فیچرز کو دیکھیں گے. سب سے پہلے جو اس کے فیچرز میں ڈیسینٹرلائز ڈیسیجن میکنگ ہے, یعنی اس ماڈل میں خارجہ پالیسی کے فیصلے جو ہیں حکومت کے مختلف اداروں اور شعبوں کے درمیان مذاکرات اور طاقت کے کشمکش کا نتیجہ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے جو حکومت کے یعنی کہ مختلف جو گروپ ہیں, اور یعنی کہ فوج, خارجہ وزارت, انٹیلیجنس ادارے اپنے مفادات رکھتے ہیں اور ایسی پالیسیوں کو پروموٹ کرتے ہیں جو ان کے اہداف کے مطابق ہوتے ہیں. سو کمپیٹنگ انٹرسٹ, یعنی حتمی فیصلہ جو ہے وہ اکثر یعنی کہ اس کے اندر جو ہے وہ ریفلیکس کرتا ہے کمپرومائز امانگ ویریس اسٹیک ہولڈر. سنگل ریشنل چوائس مین کے اکثر جو ہے وہ اسٹیک ہولڈر کے درمیان جو درمیان سمجھوتے کی کو ریفلیکٹ کرتا ہے حتمی فیصلہ, بجائے اس کے کہ ایک فرد کے وہ منطقی انتخاب ہو. دین اپلیکیشن ان فورن پالیسی, سو اس کے اندر جو آئی بی ایم یعنی کہ ہے یعنی خارجہ پالیسی کے اندر جو اس کا اطلاق ہے, بیوروکریٹک پولیٹکس ماڈل میں اکثریت جو فیصلے ہیں وہ داخلی حکومتی سیاست اور افراد کے ذاتی ایجنڈوں کا نتیجہ ہوتے ہیں, نہ کہ سادہ مقصد کے اوپر مبنی عمل ہوگا. سو پاکستان کے 2015 میں یمن جنگ کے فیصلے کا آر ایم اور بی پی ایم کے تناظر میں اگر تجزیہ کریں تو نیشنل ایکٹر جو ماڈل ایکسپلینیشن ہے مین نیشنل انٹرس 2015 میں جو ہے وہ پاکستان نے سعودی عرب کی یمن جنگ میں فوجی مدد کی درخواست کو مسترد کیا, اور اس فیصلے کو دونوں ماڈلس کے تناظر میں دیکھا جا سکتا ہے. جو ریشنل ایکٹر ماڈل کے مطابق یعنی آر ایم کے مطابق پاکستان نے قومی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو فیصلہ کیا ہوگا کہ سعودی عرب کی مدد کرنے سے پاکستان کو ایک علاقائی تناظر میں ملوث ہونے کا یعنی کہ خدشہ تھا, تو جس سے ملک میں عدم استحکام بڑھ سکتے تھے اور ایران کے ساتھ تعلقات بھی خراب ہو سکتے تھے. دین کاسٹ بینیفٹ انالیسز, یعنی نیوٹرل رہ کر پاکستان نے جو ہے وہ ایک مہنگی جنگ سے بچنے کی کوشش کی اور خود کو بچایا, سعودی عرب ایران دونوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو برقرار رکھا, اور اس طرح سے جو ملکی استحکام ہے اس کو ترجیح دی, اور یہ فیصلے منطقی طور پر طویل مدت اسلام کے لیے بہتر سمجھا گیا. اور بیوروکریٹک پولیٹکس ماڈل کی اگر ایکسپلینیشن میں دیکھیں یعنی کہ کمپیٹنگ انٹرسٹ, تو پاکستان میں مختلف حکومتی ادارے جیسے فوج ہے, خارجہ وزارت ہے, پارلیمنٹ ہے, اس نے یمن جنگ کے بارے میں مختلف خیالات رکھے ہوں گے. سو کچھ گروپ سعودی عرب کی مدد کے حق میں ہو سکتے ہیں جبکہ دیگر ایران کے ناراضگی اور ملکی فرقہ تنازعات کے خطرے سے جو ہے وہ ڈرتے ہوں گے. تو اس میں جو مذاکرات کا نتیجہ ہے نیگوسیشنز آؤٹ کم, تو حتمی فیصلہ فائنل ڈیسیجن ممکنہ طور پر ایک سمجھوتا تھا جس میں سیاسی جماعتیں اور عسکری قیادتیں بھی اس کے اندر شامل تھیں, اور نیوٹرل رہنے کا فیصلہ مختلف داخلی دلچسپی اور دباؤ کو ریفلیکٹ کرتا ہے. سو وچ ماڈل بیٹر ایکسپلین پاکستان ڈیسیجن, 2015 کے فیصلے کو بہتر طریقے سے وضاحت کرتا ہے اگرچہ قومی مفاد یعنی بیوروکریٹک ماڈل جو ہے 2015 کے فیصلے کو بہتر طریقے سے وضاحت کرتا ہے اگرچہ قومی مفاد اور منطقی ترجیح اہم تھے, لیکن اس کے اندر جو حکومتی داخلی سیاست تھی یا مختلف اداروں کے دباؤ تھے انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا, اور اس طرح سے جو عسکریت یعنی کہ عسکری مداخلت سے بچنے کا فیصلہ داخلی سیاسی مفاد اور اس کے علاوہ علاقائی تعلقات اور فوجی ترجیحات کے درمیان ایک توازن کی عکاسی کرتا ہے. سو ریشنل ایکٹر ماڈل اور بیوروکریٹک پولیٹکس ماڈل دونوں خارجہ پالیسی کے فیصلوں میں جو ہے وہ اہم ہے. پاکستان کے یمن جنگ میں شامل ہونے کے سلسلے میں جو بیوروکریٹک ماڈل ہے اس نے زیادہ یعنی کہ درست وضاحت پیش کی ہے, کیونکہ یہ داخلی حکومت سیاست اور مختلف دلچسپی کا بہتر طور پر جو ہے اس کو بیان کرتا ہے. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ فارکومیا اینڈ آف ہسٹری اینڈ انٹینگلڈ کلیش آف سیویلائزیشن ان دی بیک ڈراپ آف دا انٹرپریٹیشن آف دا پوسٹ کولڈ وار ایرا, وچ انٹرپریٹیشن سیمز مور اٹریکٹیو ان ایکسپلیننگ انٹرنیشنل پولیٹکس ان دا پوسٹ کولڈ وار ایرا. تو اس کے اندر جو یعنی کہ فوکیامیا تھا, فوکیاما کا اختتام تاریخ اور اینگٹن کے تہذیبوں کے تصادم کے نظریات کو موازنہ کریں اور وضاحت کریں کہ کون سا نظریہ ساری جنگ کے بعد کی بین الاقوامی سیاست کو بہتر انداز میں بیان کرتا ہے.
تو فوکیاما کے جو اختتام تاریخ اور انڈن گٹن کے جزے تہذیبوں کے تصادم کو ہم کمپیئر کریں گے. سو ساد جنگ کے خاتمے کے بعد دو بڑے مفکرین یعنی فرانس فوکامیا اور سیمیول ہنٹن گٹن نے نئی عالمی صورتحال کو سمجھانے کے لیے مختلف نظریات پیش کیے تھے, اور فوکیاما کا اختتام تاریخ اور انڈن گٹن کے تہذیبوں کا تصادم تھا دنیا کے مستقل مستقبل کی سیاست کو مختلف زاویوں سے دیکھا. سو فوکیاما اینڈ آف دا ہسٹری مین آئیڈیا جو اس کا تھا, فوکیاما کا کہنا تھا کہ ساد جنگ کے خاتمے کے ساتھ ہی لبرل جمہوریت نے دیگر جو ہے وہ نظریات جیسے کمیونزم ہے فاشنزم ہے اس کے اوپر جو ہے وہ فتح حاصل کی ہے. سو اس کے مطابق دنیا میں زیادہ تر ممالک لبرل جمہوریت اور آزادی مارکیٹ کی معیشت کو اپنائیں گے جس سے عالمی امن اور استحکام کا نیا دور شروع ہوگا. سو ان کے مطابق دنیا میں زیادہ تر جو لبرل جمہوریت تھی یعنی کہ جمہوریت اور آزاد مارکیٹ تھی اس کی معیشت کو اپنانے کا ان کا نظریہ تھا, اور کہتے ہیں اس کے اندر جو آپٹیمسٹک آؤٹ لک ہے مین کے پر امید نظریہ یعنی فوکیاما کا جو نظریہ تھا وہ بہت زیادہ پر امید تھا. ان کے مطابق نظریاتی تنازعات ختم ہو جائیں گے اور ممالک جمہوریت اور تعاون کی جانب بڑھیں گے. تو ان کے مطابق جو ہے یہ چھوٹے تنازعات جاری ہو سکتے ہیں, لیکن ہمیں یہ خیال تھا کہ کوئی دوسرا نظریہ عالمی سطح کے اوپر لبرل جمہوریت کو چیلنج نہیں کر سکے گا. سو ہنٹن گٹن کلیش آف سیولائزیشن ان کا مین آئیڈیا کیا تھا کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ مستقبل میں تنازعات کے بنیاد نظریات کے بجائے تہذیبی اور ثقافتی اختلافات ہوں گے. تو ان کے مطابق دنیا مختلف تہذیبوں مثلاً مغربی اسلامی چینی میں تقسیم ہو سکتی ہے, اور ان تہذیبوں کے بنیادی عقائد اور ویلیوز کے درمیان تصادم ہوگا. تو ان کے مطابق ثقافتی شناخت خاص طور پر مذہب اور نسل ساد جنگ کے بعد کے تنازعات کا سب سے بڑے ذریعہ بن جائیں گے, اور پیسیمسٹک آؤٹ لک یعنی ہنٹن گٹن کی جو تھیوری ہے اس کا نظریہ زیادہ مایوس کن تھا کیونکہ انہوں نے تہذیبوں کے درمیان بڑی جنگوں کی پیشکش کی تھی. خاص طور پر مغرب اسلامی دنیا یا مغرب اور چین کے درمیان تنازعات بڑھتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں. تو ان کا خیال تھا کہ جو گلوبلائزیشن ہے اور وہ یعنی کہ گلوبلائزیشن جو ہے تہذیب اختلافات کو نمایاں کرے گی جس سے ان کا پورا منحل جو ہے وہ مشکل ہوگا. سو اس طرح سے کمپیریزن اینڈ کنٹراسٹ آئیڈیالوجی ورسز کلچرل کنفلکٹ فوکیاما نے زور دیا کہ مستقبل میں نظریاتی فتح ہوگی اور لبرل جمہوریت غالب رہے گی, اور ہنٹن گٹن نے کہا کہ مستقبل کے تنازعات کی بنیاد جو ہے وہ تہذیبی اور مذہبی اختلافات ہوں گے نہ کہ سیاسی نظریات ہوں گے. سو آپٹیمزم ورسز پیسیمزم فوکیاما کا نظریہ جو ہے وہ پر امید تھا جس میں امن اور تعاون کی دنیا کا تصور تھا, اور جبکہ ہنٹن گٹن کا نظریہ مایوس کن تھا کیونکہ وہ تہذیبوں کے درمیان مسلسل تنازعات کی پیش گوئی جو ہے وہ مسلسل کر رہے تھے. اور گلوبلائزیشن رول فوکیاما کے مطابق گلوبلائزیشن سے جمہوریت اقتصادی ترقی پھیلے گی اور دنیا زیادہ متحد ہو جائے گی, جبکہ ہنٹن گٹن کے مطابق گلوبلائزیشن تہذیبی فرق کو بڑھائے گی کیونکہ لوگ اپنے ثقافتی شناختوں کو اور زیادہ اہمیت دیں گے. تو وچ انٹرپریٹیشن از مور اٹریکٹیو از ایکسپلیننگ پوسٹ کولڈ وار انٹرنیشنل پولیٹکس. تو ساد جنگ کے بعد کی بین الاقوامی سیاست کی وضاحت عملی طور پر ساد جنگ کے بعد ہنٹن گٹن کا جو تہذیبوں کا تصادم تھا وہ زیادہ درست نظر آیا خاص طور پر 9/11 کے بعد. تو اس طرح سے دہشت گردی خلاف جنگ اور مغرب اور اسلامی دنیا کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی اور مغرب اور چین کے درمیان بڑھتی ہوئی دشمنی کے تناظر میں تو فوکیاما کا جمہوریت کی فتح کا نظریہ کچھ علاقوں میں صحیح ثابت ہوا, لیکن عمرانہ حکومتوں اور ثقافتی تنازعات کی موجودگی نے ان کے نظریے کو جو ہے وہ چیلنج کیا. دین کرنٹ گلوبل ٹرینڈس, تو بین الاقوامی سیاست ہے اس میں بڑھتی قوم پرستی مذہبی تنازعات ہیں نسلی اختلافات ہیں, اس نے ہنٹن گٹن کی پیشگوئی کے جن کے مطابق زیادہ رکھتے ہیں, اور جو امریکہ چین کشیدگی ہے مشرق وسطی مڈل ایسٹ کے تنازعات یا پاپولزم کا بڑھتا ہوا رجحان ظاہر کرتا ہے کہ تہذیب اور ثقافتی اختلافات میں عالمی سیاست کو تشکیل دے رہے ہیں. تو فوکیاما کا اختتام جو ہے وہ تاریخ اور ہنٹن گٹن کا تہذیبوں کا تصادم ساد جنگ کے بعد دنیا کو سمجھانے کے لیے دو مختلف نظریات پیش کرتے ہیں. تو اس کے اندر جو فوکیاما کا نظریہ ہے وہ عالمی جمہوریت کے پھیلاؤ کے بارے میں پر امید تھا, لیکن جو ہنٹن گٹن کا ماڈل تھا وہ تہذیبی اور ثقافتی تصادم کا نظریہ موجود بین الاقوامی سیاست کو سمجھانے کے لیے زیادہ موضوع جو ہے وہ ثابت ہوتا ہے. سو جیسے جیسے عالمی کشیدگی برقرار رہیں ہنٹن گٹن کا نظریہ ساد جنگ کے بعد کی دنیا کے چیلنجز کو سمجھنے کے لیے زیادہ کرامت لگتا ہے. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے وچ ابراہیم اکارڈ بٹوین اسرائیل اینڈ سم عرب اسٹیٹس, ہاؤ واز دا اکتوبر 2023 اسرائیل غزہ وار امپیکٹڈ دا براڈر ڈائنامکس آف دا عرب اسرائیل کنفلکٹ پارٹیکولرلی پراسپیکٹ فار دا ٹو اسٹیٹ سولوشن. اسرائیل اور کچھ عرب ریاستوں کے درمیان ابراہیم معاہدوں کے تناظر میں اکتوبر 2023 کے اسرائیل غزہ جنگ نے
عرب اسرائیل تنازع کی وسیع تر ڈائنمکس کو خاص طور پر دو ریاستوں کے حل کے امکانات کے اوپر کیا اثر ڈالا ہے. تو اکتوبر 2023 کے اسرائیل غزہ جنگ کے عرب اسرائیل حرکیات کے اوپر جو اثرات تھے, ابراہیم معاہدہ جو 2020 کے اندر طے پایا تھا اور اسرائیل اور کئی عرب ریاستوں کے درمیان تعلقات میں ایک اہم تبدیلیوں کا نشان تھا, لیکن اکتوبر 2023 کی اسرائیل غزہ جنگ نے عرب اسرائیل تنازع کے ڈائنمکس کو دوبارہ ترتیب دیا, خاص طور پر دو ریاستوں کے حل کے حوالے سے. سو بیک گراؤنڈ آف دا ابراہیم اکارڈز نارملائزیشن آف دا ریلیشن, اس کا پس منظر کیا تھا؟ ابراہیم معاہدے نے اسرائیل اور کچھ عرب ممالک جیسے یو اے ای, بحرین, سوڈان, ان کے درمیان رسی میں تعلقات قائم کیے تھے, اور اس کے علاوہ جو ہے اس میں جو عرب اتحادوں کی تبدیلی ہے, اس میں بہت سے عرب ریاستیں اپنے قومی مفادات کو ترجیح دینے لگیں, فلسطینی مسئلے کو نظر یعنی کہ انداز کر کے جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ قریبی تعلقات کی طرف بڑھ گئیں. ان اوور ویو آف دا اکتوبر 2023 وار کازز آف دا کنفلکٹ, تو یہ جنگ غزہ میں جاری تنازع کے باعث شروع ہوئی اور جس میں فوجی تشدد اور انسانی بحران بھی شامل تھے. تو اس تنازع میں بڑی تعداد میں جانی نقصان ہوا جس نے بین الاقوامی توجہ اور تشویش کو اٹریکٹ کیا. دین ریجنل ریئیکشن, اس تنازع میں جو ہے جنگ نے عرب دنیا میں فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کے مظاہروں کو بھی جنم دیا. کچھ عرب جو ریاستیں تھیں جنہوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لائے تھے, انہوں نے بحران کے جواب میں اندرونی دباؤ کا سامنا کیا. دین امپیکٹ آن دا عرب اسرائیل کنفلکٹ رینیوڈ فوکس آن فلسطین, تو اس تنازع نے فلسطینی مشکلات اور ان کے حل کی ضرورت کے اوپر دوبارہ بات چیت کو رائز کیا, اور بہت سے جو عرب اسٹیٹس تھیں انہیں فلسطینیوں کی حمایت کرنے پر وہ مجبور ہو گئے, جس سے ان کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پیچیدہ ہو گئے تھے. تو ابراہیم امیدوں کے اوپر جو جن کے دباؤ تھا, تو جنگ نے اسرائیل اور اس کے نئے عرب اتحادیوں کے درمیان تعلقات میں ٹینشن پیدا کی. کچھ ریاستوں نے جو ہے وہ داخلی دباؤ کی وجہ سے اسرائیل کے ساتھ اپنے شراکت داری پر نظر ثانی کرنے کا بھی سوچا. دین پراسپیکٹس فار دی ٹو اسٹیٹ سولوشن انکریز چیلنجز, یعنی جو اس کے اندر جو ہے دو ریاستی کے حل کے امکانات تھے, یعنی غزہ میں تشدد نے امن عمل کی ناپائیداری کو رائز کیا, دو ریاستوں کے حل کے حصول کے لیے جو کمپلیکسز تھی ان کو بڑھایا. تو دونوں یعنی کہ جو جانب سے سخت موقف اختیار کرنے سے مفاہمت مزید مشکل ہو گئی. تو پوسیبل اپرچونیٹیز, کچھ تجزیہ کاروں کا یہ کہنا ہے کہ انسانی بحران کی فوری ضرورت بین الاقوامی کوششوں کو دوبارہ زندہ کر سکتی ہے تاکہ امن مذاکرات کی بحالی ہو. تو اگر بحران کا کامیاب حل نکلتا ہے تو بین الاقوامی ثالثی فلسطین جو عربوں کی جو متحدہ حیثیت ہے اس کے لیے اہم ہو سکتے ہیں. تو اکتوبر 2023 کی اسرائیل غزہ جنگ نے عرب اسرائیل تنازع کے بڑی سطح کے اوپر اس میں حرکیات کے اوپر نمایاں اثر ڈالا, اگرچہ اس نے دو ریاستوں کے حل کے امکانات کو جو ہے وہ کمپلیکس بنا دیا تھا. سو اٹ مے آلسو کریٹ اپرچونٹیز فار رینیوڈ ڈائیلاگ ڈیپینڈنگ آن ہاؤ دا سچویشن ایوالوز اینڈ ویدر انٹرنیشنل ایکٹرز انگیج ایفیکٹیولی. یہ بھی ممکن بات چیت کے مواقع فراہم کر سکتے ہیں اس بات کے اوپر منحصر ہے کہ صورتحال کیسی ترقی کرتی ہے اور کیا بین الاقوامی عوامل مؤثر انداز میں شامل ہوتے ہیں. تو ابراہیم جو یعنی کہ معاہدے تھے اور امن عمل کا مستقبل صاحب کو ایک نازک توازن ہے. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, پاکستان انڈیا نیوکلیئر آرمڈ نیبرز, دا نارملائزیشن آف دا بائیلیٹرل ریلیشن شپس بٹوین دیم ہیز ناٹ بیکم پاسبل ڈسپائٹ سیریل پیس انیشیٹیوز لائک سملا ایکارڈ اینڈ ا کمپوزائٹ ڈائیلاگ. اس سسٹین پیس پاسبلی بٹوین دیم, کیا پاکستان اور بھارت کے درمیان پائیدار امن ممکن ہے؟ حالانکہ وہ جوہری ہتھیاروں سے لیس ہمسائے ہیں اور کئی امن اقدامات کے باوجود ان کے دو طرفہ تعلقات کو معمول پر لانا ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہوا. تو اس طرح سے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو پائیدار امن ہے کیا وہ پوسیبل ہے؟ پاکستان اور بھارت دونوں جوہری ہتھیاروں سے لیس قومیں ہیں, ایک پیچیدہ اور اکثر پیچیدہ تعلقات کا سامنا بھی کر رہی ہیں. سو ڈسپائٹ دیز پیس انیشیٹیو, مختلف امن اقدامات جیسے شملہ معاہدہ ہے, ترکیبی جو اس کے اندر ڈائیلاگز ہیں, اس کے باوجود ان کے تعلقات کے اوپر یعنی معمول کے اوپر آمد اب تک ناممکن نظر آتی ہے. تو ہسٹوریکل کانٹیکسٹ اگر ہم دیکھیں, آن گوئنگ کانفلکٹ یعنی جو تنازع کی جڑیں ہیں وہ 1947 میں تقسیم کے وقت تک ہیں, اور اس کے نتیجے میں کشمیر کے حوالے سے علاقائی اختلافات بھی پیدا ہوئے ہیں. تو اس دوران کئی جنگیں اور فوجی جھڑپیں ہو چکی ہیں جنہوں نے عدم اعتماد کو مزید گہرا کیا. دا نیوکلیئر ڈائمینشن, تو دونوں ممالک نے جوہری ہتھیاروں کی ترقی کی جو ان کے حریفانہ تعلقات میں ایک نئی پیچیدگی بھی پیدا کرتا ہے. تو اس طرح سے جو جوہری ہتھیار تھے ان کی موجودگی ایک نازک توازن قائم کرتی ہے, لیکن کسی بھی ممکنہ تنازع کے لیے خطرات بھی بڑھاتی ہے. تو پاسٹ پیس انیشیٹو شملہ ایکارڈ 1972 میں اس معاہدے کا مقصد تنازعات کو پرامن طریقے سے حل کرنا تھا, دو طرفہ گفتگو کی بنیاد فراہم کرنا تھا. ہاؤ ایور اٹ ڈیڈ ناٹ لیڈ ٹو سبسٹینشل پروگریس ان ایڈریسنگ کور ایشوز.
اس اقدام نے کچھ مشغولیت دیکھی لیکن بالآخر تناؤ کی بحالی کی وجہ شروع کیا. دن کو پوزائٹ ڈائلگ 2004-2008 اس نے کشمیری تجارت دہشتگردی جیسے کئی شعبوں کے اوپر توجہ دی اور اس اقدام نے جو ہے وہ اس کے اندر یعنی کہ کچھ بنیادی مسائل خیال میں کبھی پیش نہیں ہو سکی تھی اور اس میں بالآخر تناؤ کی بحالی کی وجہ سے بھی یہ رک گیا تھا. تو معمولی پر لانے میں جو چیلنجز تھے لائک چیلنجز ٹو نارملائزیشن یعنی پولیٹیکل ول, تو پولیٹیکل جو لیڈرشپ تھی اس نے اکثر جو ہے مشکل سمجھوتوں کو کرنے کی خواہش نہیں رکھی تھی. تو گھریلو سیاست جو ہے وہ بعض اوقات رہنماؤں کو سخت موقع اختیار کرنے کے اوپر مجبور کر دیتی ہے جس سے پھر بات چیت میں بھی رکاوٹ آتی ہے. تو اس کے علاوہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ یعنی اعتماد کا جو فقدان تھا مسلسل دہشت گردی کے واقعات عدم اعتماد کو بڑھاتے ہیں. تو دونوں طرف اکثر جو ایک دوسرے کے اوپر شدت پسندانہ سرگرمیاں تھیں ان کی حمایت کا بھی الزام لگایا جاتا ہے. دین ایکسٹرنل انفلوئنس ہے یعنی دیگر ممالک علاقائی حرکیات خاص طور پر چین کا کردار امن کی کوششوں کو پیچیدہ بناتا ہے. تو انٹرنیشنل ریلیشنز دونوں ممالک کے فیصلوں کو متاثر کر سکتے ہیں. دین پاسبلٹیز فار سسٹین پیس ڈائلاگ اینڈ انگیجمنٹ, تو باقاعدہ گفتگو حتیٰ کہ غیر رسمی سطح کے اوپر وقت کے ساتھ اعتماد کی کو بلڈ کرنے میں بھی مدد کر سکتی ہے. اور اس کے علاوہ کلچرس چینج اقتدارتی معاہدے بہتر تعلقات کی راہ ہموار کر سکتے ہیں. دین کنفلکٹ ریزولیشن میکانزم, تو اس طرح سے جو تنازعات ہیں ان کو بڑھنے سے پہلے حل کرنے کے طریقے قائم کرنا مسائل کو حل کرنے میں مدد کر سکتا ہے. اور اس طرح سے جو ہے وہ تیسری پارٹی جو ہے اس کے ثالثی گفتگو کے لیے جو ہے وہ نیوٹرل گراؤنڈ فراہم کر سکتی ہے. دین شیئرڈ انٹرسٹ ہے یعنی جو مشترکہ مفادات ہیں, مشترکہ چیلنجز ہیں جیسے موسمیاتی تبدیلی یا اقتصادی ترقی, اس کے اوپر تعاون مشترکہ زمین پیدا کر سکتا ہے. تو اس طرح سے جو مشترکہ چیلنجز ہیں تجارتی علاقائی استحکام ہے اس کے درمیان فائد کو تسلیم کرنا تعاون کی حوصلہ افزائی بھی کر سکتا ہے. سو وائل سسٹین پیس بٹوین پاکستان انڈیا فیس نیومرس چیلنجز اٹ از ناٹ پاسبل بلڈنگ ٹرسٹ engaging in dialogue and finding common interests are essential steps forward normalization. Both nations must prioritize diplomacy and cooperation to overcome historical grievances and work toward a peaceful future. Pakistan aur Bharat ke darmiyan paydar aman ke liye mutadid challenges maujood hain, ye mumkin nahi hai. So aitmaad ki ko build karna, guftugu mein shamil hona, mushtarak mafadat ko dekhna, mamool par lane ke liye zaruri iqdamat hain. So dono mumalik ko jo hai wo تاریخی شکوے دور کرنے اور ایک پرامن مستقبل کی طرف کام کرنے کے لیے سفارتکاری کی بھی اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کی بھی ضرورت ہے.